क्या कभी ऐसा हुआ है कि आपने अपने घर के अंदर कुछ तस्वीरें ली हों और उन तस्वीरों में आपको कुछ शक्लें दिखाई दें? जैसे पर्दे के अंदर कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है कि बहुत ही भयानक चेहरा है। बिस्तर के ऊपर बिछी हुई चादर, चादर के ऊपर एक तकिया रखा हुआ है और उस तकिए के अंदर भी कुछ बहुत ही डरावनी शक्ल नज़र आ रही है। या फिर कभी-कभी दीवार के ऊपर अजीब सी शक्लें नज़र आने लगती हैं, या शीशे के ऊपर भी कोई चेहरा नज़र आता है, तो आप समझ जाते हैं कि आपका घर हॉन्टेड है। आपके घर के अंदर कुछ ऐसी एंटिटीज़ हैं जो आपको अपना आप जाहिर करना चाहती हैं। वो किसी ना किसी तरीके से अपना चेहरा, अपना रूप, अपनी शक्ल आपको दिखाना चाहती हैं और ये बताना चाहती हैं कि वो आपके घर में बस रही हैं। तो फाइनली आप इस बात पे डट जाते हैं कि आपका घर हॉन्टेड है और यहाँ पे गैर मरई मखलूक का बसेरा हो चुका है। मगर घबराने की ज़रूरत नहीं, ऐसा हरगिज़ नहीं है। माइंड साइंस में इस टर्म को पैराडोलिया कहा जाता है। देखें, हम जब भी एक दूसरे के साथ बातचीत करते हैं, गुफ्तगू करते हैं, तो हम दूसरे के अल्फाजों के ऊपर कंसंट्रेट करते हैं कि वो शख्स क्या कह रहा है। वो शख्स जो भी बात कर रहा होता है, जो भी कह रहा होता है, उसके अल्फाज हमारे दिमाग के अंदर एक तस्वीर बनाते हैं, एक फिल्म चलाते हैं, जिससे हमें उसकी बात समझ आती चली जाती है। हमारा दिमाग जिस तरह चीज़ों को समझता है, वो दरअसल एक तस्वीरों की शक्ल में समझता है। हमें अल्फाज उस वक्त तक समझ नहीं आते जब तक हमारे पास कोई रेफरेंस ना हो उन अल्फाजों का एक तस्वीर की शक्ल में। हमारा दिमाग लफ्ज़ों को या किसी लैंग्वेज को बहुत कम समझ पाता है या उसको ट्रांसलेट कर पाता है जब तक उस लफ्ज़ का कोई इमेज हमारे दिमाग में ना हो। कहते हैं कि इमेज की जो इम्पोर्टेंस है दिमाग में, वो 80% है, बाकी 20% सिर्फ लफ्ज़ों की इम्पोर्टेंस है हमारे दिमाग के अंदर। अगर अचानक मैं आपको चाइनीज़ में कुछ कहना शुरू कर दूं, या जर्मन लैंग्वेज में या स्पेनिश में कुछ बोलना शुरू कर दूं, तो आपको बिल्कुल समझ नहीं आएगी कि मैं क्या कह रहा हूं, क्योंकि इन ज़ुबानों में जो लफ्ज़ बोले जा रहे हैं उनका हमारे पास कोई रेफरेंस नहीं है, कोई पिक्चर नहीं है हमारे दिमाग में। अगर चाइनीज़ लैंग्वेज में मैं आपको कुछ फलों के नाम बताऊं, तो शायद आपको समझ ना आए, और ना ही मुझे पता है, क्योंकि मुझे फलों के नाम चाइनीज़ लैंग्वेज में नहीं आते। मगर मैं आपको एक छोटी सी प्रैक्टिस करवाऊं तो आप समझ पाएंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। अब आप अपनी आंखें बंद कर लें और जो मैं फलों के नाम या चीज़ों के नाम बताऊंगा उसकी तस्वीर अपने दिमाग में बनाना शुरू कर दें। रेडी? सेब, दरख्त, कुर्सी, पंखा। अब जिन चीज़ों के नाम मैंने लिए हैं वो फ़ौरन आपके दिमाग में बनना शुरू हो गए हैं। एक इमेज बनना शुरू हो गई है, एक तस्वीर बनना शुरू हो गई है, और आपको पता चल गया कि मैं किन चीज़ों के बारे में बात कर रहा हूँ। इसी तरह जब हम कहानी या स्टोरी सुनते हैं और कोई अच्छा स्टोरी टेलर हो, तो हम उस जगह पहुँच जाते हैं, वो पूरी फिल्म हमारी आंखों के सामने चलने लगती है। इन सब बातों का मकसद ये है कि दिमाग के अंदर तस्वीरों का तसव्वुर बहुत ज़रूरी है। इसीलिए कभी कभी ऐसा होता है कि ना चाहते हुए भी दिमाग किसी चीज़ को देखकर कोई ऐसी तस्वीर बनाने की कोशिश करता है जिसको वो रिकग्नाइज कर सके, जिसको वो पहचान सके। इसीलिए कभी कभी हम बादलों में देखते हैं तो हमें ऐसे लगता है कि बादलों में कोई शेर की शक्ल है, मुझे वो शेर की शक्ल नज़र आ रही होगी। दूसरा शख्स उसी बादल को देखेगा तो वो कहेगा कि नहीं, ये बिल्ली की शक्ल है। कभी दरख्तों की टहनियों पर या पत्तों पर हमें कोई ऐसी शक्ल नज़र आती है जैसे इंसान हमें देख रहा हो। इसीलिए बहुत सारे गोस्ट हंटर जब गोस्ट हंटिंग करने के लिए जाते हैं रात को कब्रिस्तान में,
تو ان کے کیمروں کے اوپر بہت ساری ایسی شکلیں نظر آتی ہیں جیسے کوئی انسان کی ہو، جنہیں وہ جنات کا نام دیتے ہیں۔ اگر کوئی پتوں کی یا جھاڑیوں کی کچھ ایسی فارمیشن ہے جہاں پر دو سوراخ ہوئے ہوں تو وہ فوراً کہتے ہیں کہ یہ جنات کی آنکھیں ہیں جو ہمیں دیکھ رہی ہیں۔ اسی طرح کسی پتھر کے اوپر یا سلیب کے اوپر دو داغ پڑ جائیں اور جب آپ تصویر کھینچیں اور فلیش لائٹ ان کے اوپر پڑے اور وہ چمکنے لگے تو فوراً کہتے ہیں کہ وہاں پہ کوئی جن بیٹھا ہوا ہے اور ہمیں دیکھ رہا ہے۔ اسی لیے ایک اچھا انویسٹیگیٹر بننے کے لیے ان تمام چیزوں کو دھیان میں رکھنا پڑتا ہے اور ہر تصویر کو اینالائز کرنا پڑتا ہے۔ مختصراً یہ کہ انسان کا دماغ کسی بھی چیز کو، کسی بھی رینڈم پکچرز کو یا لائنوں کو، لکیروں کو، رنگوں کو دیکھ کے یہ کوشش کرتا ہے کہ وہ کوئی ایک ایسی امیج بنا لے جسے وہ پہچان سکے، ریکگنائز کر سکے۔ اسی کو پیراڈولیا کہتے ہیں۔ پیراڈولیا سے بھی آگے ایک اور ٹرم ہے جسے ایفنٹیشیا کہتے ہیں۔ ایفنٹیشیا میں یہ ہوتا ہے کہ انسان کسی سٹوری کو سن کر، کسی کہانی کو سن کر اپنے دماغ کے اندر بالکل ایک فلم چلانا شروع کر دیتا ہے، جیسے وہ خود وہاں پر ہو اور سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہو۔ جیسے میں نے پہلے بتایا، ایک اچھا سٹوری ٹیلر آپ کو اس جگہ پر لے جائے گا، اس مقام پر لے جائے گا جہاں کی وہ کہانی سنا رہا ہے، یا اس سچویشن میں لے جائے گا جس کے بارے میں وہ بیان کر رہا ہے۔ اس کے بعد کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کوئی سٹوری نہیں سن رہے، کوئی کہانی بھی نہیں سن رہے، لیکن آپ اپنے تصورات میں کہیں کھوئے ہوئے ہیں۔ آپ کی آنکھیں بند ہیں اور آپ اس جگہ موجود ہیں۔ اس ٹرم کو عام طور پر امیجینیشن کہا جاتا ہے، لیکن مائنڈ سائنس اس کو ہائپر فنٹیشیا کہتی ہے، جس میں آپ اپنے خیالوں میں کہیں پہنچ جاتے ہیں اور وہاں کی فیلنگ کو فیل کرتے ہیں۔ ایک اور ٹرم ہے جسے پرو فنٹیشیا کہا جاتا ہے۔ اب پرو فنٹیشیا میں آپ کھلی آنکھوں سے منظر دیکھنے لگتے ہیں، اس جگہ پہنچ جاتے ہیں جو وہاں پر حقیقت میں ہوتی ہی نہیں۔ پرو فنٹیشیا کے مطابق آپ کھلی آنکھوں سے کچھ ایسی چیزیں دیکھتے ہیں جو حقیقت میں وہاں پر موجود ہی نہیں ہوتی۔ چلیں اب اس کی بھی تھوڑی سی ایکسرسائز کر لیتے ہیں۔ آپ اپنی آنکھیں کھولیں۔ اگر آپ کے سامنے ٹیبل ہے، کوئی میز ہے، تو آپ اس کے اوپر نظریں جما دیں اور دیکھیں کہ اس ٹیبل کے اوپر کیا کیا پڑا ہوا ہے۔ اچھا، آپ نے سب چیزوں کا جائزہ لے لیا، سب چیزوں کا آپ کو پتہ چل گیا، لیکن وہاں پر ایک چیز مس ہے، اس ٹیبل کے اوپر سیب نہیں پڑا ہوا۔ اب آپ سوچنے لگیں کہ اس ٹیبل کے اوپر ایک ایپل پڑا ہوا ہے، ایک سیب پڑا ہوا ہے۔ تھوڑی دیر کے لیے آپ کو ایسے لگے گا کہ واقعی اس ٹیبل کے اوپر ایپل پڑا ہوا ہے۔ یہی وجہ ہوتی ہے کہ بہت سارے چھوٹے بچے امیجنری فرینڈز بنا لیتے ہیں اور ایسے باتیں کرتے ہیں، ایسے ان کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں کہ وہ چھوٹے بچے، ان کے فرینڈ بالکل ان کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ ان کے ساتھ باتیں کر رہے ہیں، ان کے لیے چائے بنا رہے ہیں، ان کو بسکٹس دے رہے ہیں۔ اور بعض اوقات دماغ کے اس فینامنا کو ہم غلط رنگ دے دیتے ہیں۔ ہمیں ایسے لگنے لگتا ہے کہ ہمارے بچے پوزیسڈ ہو گئے ہیں اور وہ جنات سے باتیں کر رہے ہیں۔ میرا مقصد چیزوں کو دونوں طرف سے دیکھنا ہے، سائنس کی روح سے بھی اور روحانیت کی نظر سے بھی۔ بلا وجہ کسی چیز کو اینالائز کیے بغیر ہم کسی نتیجے پر نہ پہنچے، اور بغیر کسی ضرورت کے اپنے دل و دماغ میں ڈر اور خوف نہ بٹھائیں۔ ہر چیز جنات یا جادو کی وجہ سے نہیں ہوتی، ہو سکتا ہے اس کے پیچھے کوئی سائنٹیفک ریزن ہو۔ جی ہاں، خوفناک کہانیاں سنانا اچھا لگتا ہے، مزہ آتا ہے، لیکن ہر بار ڈرے رہنا، خوف طاری کر لینا، یہ بھی بالکل ٹھیک نہیں ہے۔ امید ہے یہ آپ کو چھوٹی سی آڈیو پسند آئی ہوگی۔
اگر آپ کا بھی کوئی سوال ہو تو کامنٹ میں ضرور لکھیے گا، اور کوشش کیجیے گا کہ کچھ پکچرز لیں اور ان کے اندر دیکھیں کہ پکچرز کے اندر آپ کو کیا نظر آتا ہے اور کس طرح اس کو اینالائز کیا جاتا ہے۔ ہم پھر ملیں گے کسی آڈیو یا ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ اپنا بہت خیال رکھیں۔ ٹیک کیئر، بائے بائے، اللہ حافظ۔